बास्टर्ड्स हैं आप लोग, सब बिके हुए हो। ये किस वजह से बिके पकड़ा हुए गया आपको? ये इंडिया के और अमेरिका के कहने पे है। ये नहीं, आपका नाम क्या है? आपका नाम क्या है? राबिया इकबाल खान। और क्या है आर्मी में? आप कहाँ से? मेरे हस्बैंड आर्मी में है। क्या है? He is a brigadier। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ब्रेकिंग न्यूज विद अहम शिराजी की एक और अहम एपिसोड में आपका होस्ट हूं शिराजी आज खिदमत। नाज़रीन, ये आपने वीडियो देखी है, ये मोहतरमा है और ये फरमा रही हैं कि ये एक ब्रिगेडियर साहब की बीवी हैं। ये भी कह रही हैं हाजिर सर्विस, यानी उनकी बातों से ये जाहिर हो रहा है। और ये बास्टर्ड कह रही हैं, बास्टर्ड, और साथ में बिके हुए साफियों को भी कह रही हैं, अमेरिका के एजेंट कही जा रही हैं। जिस अंदाज में ये बोल रही हैं और ये बता रही हैं ब्रिगेडियर की, तो फेस वैल्यू पे यही लिया जा सकता है कि हाँ ये ब्रिगेडियर की बीवी है। एक ये वाक़या, एक दिन जिस दिन इस्लामाबाद में ये वाक़या हुआ, दफ़ा 144 इस्लामाबाद में लगा हुआ था, इन्हें पुलिस ने गिरफ्तार। उसी दिन एक और वाक़या होता है केपी में, और केपी में सबूक सैयद ने ट्वीट किया। केपी में वाक़या होता है कि एक 40 साल के मौलवी गुलफाम साहब, गालबन उनका मुल्ला गुलफाम नाम है, मौलवी गुलफाम, उन्होंने कहा कि इमरान खान की इज्जत मैं पैगम्बरों की तरह करता हूं। तो उस पर लोग मुश्तिल हो गए और फिर पुलिस आ गई, उसको गिरफ्तार किया। और उस दौरान मुज़ाकरात जारी थे कि लोगों ने उस पर तशद्दुद शुरू कर दिया, मौलवियों ने, और वहाँ पे जो मजहबी लोग थे, और वो अपनी जान की बाजी हार गया। ये दो वाक़े एक ही दिन में हुए हैं। एक शख्स जो है वो पूरा कट्टर मजहबी है और एक बीबी जो है वो लिबरल है। अच्छा, दोनों का जो लिबरल मोहतरमा है और जो मजहबी मौलवी साहब हैं, दोनों में एक कदर मुश्तरक है, और वो है इमरान अहमद खान नियाजी साहब के फॉलोअर्स। अब वो जो बास्टर्ड कह रही है, वो जो कह रही है कि आप सारे गद्दार बिके हुए हैं, आप एजेंट हैं, और वो जो इमरान खान को, लाजमी बात है वो इसलिए कह रही है कि वो इमरान खान को एक बड़ा आला उर्फा दर्जा देती हैं। अगर उन्हें थोड़ी देर और बोलने दिया जाता तो वो फिर इसी तरह की बात भी कर देती जिस तरह की बात मौलवी साहब ने की। तो मौलवी साहब दूसरी तरफ ये कह रहे हैं कि जनाब इमरान खान तो मेरे लिए इतना काबिल एहतराम है। तो ये वो चीज़ है, एक नई चीज़। अच्छा, वो बच्चे वाली आपने सुनी, नाउज़ बिल्ला, वो बच्चे ने क्या कहा? उसने कहा जी नाउज़ बिल्ला कि जनाब नबी करीम के माँ बाप के बाद अगर कोई काबिल एहतराम तरीन माँ बाप मेरी नज़र में है, तौबा तौबा, नकले कुफर नबाशित, वो जनाब कौन है? वो इकरामुल्लाह नियाजी और शौकत खानम है, इमरान खान के माँ बाप। यहीं दरम्यान में जो साहबा अहले बैत वो सारा माइनस करके और वो मासूम लोगों। तो ये हम कहाँ किस तरफ जा रहे हैं? ये है वो मजहब का टच, वो कहते हैं मजहबी टच दे दो। ये है वो मजहब का टच जिसने इस मुल्क की बुनियादें हिला दी। ये मजहबी टच बेसिकली ज़ियाउल हक के दौर से शुरू हुआ था। ये मजहब, ये मतलब कलाशनकोव, ये उस दौर में आई थी, और फिर जो रांदी सांदी कसर थी वो इमरान अहमद खान न्याई साहब के इस दौर में निकल गई है। और अब आप देख रहे हैं कि हर बंदा जो है उसकी कोशिश है कि किसी न किसी तरह मजहबी टच मामलात को दिया जाए और उसको और एंगल से लिया जाए। कुछ और वाक़यात भी इन दिनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से हुए हैं, और उन्होंने उनको मजहबी टच दे के, मजहबी रंग दे के और बात को दूसरी तरफ घुमाया। अब जरा पहले मैं आता हूँ ब्रिगेडियर साहब की। एक तो तयशुदा है कि इन मोहतरमा ने ये जो खान साहबा हैं, और नाम के आखिर में इनके भी खान साहब आता है, इन खान साहबा ने अपने खावन का कैरियर तो पंजाबी कहते खचका देता। कैसे खचका दिया कि दफ़ा 144 के बावजूद ये आ रही हैं, तो लाजमी बात है कि खावन की इजाज़त से आ रही है। खावन, अगर आपका खावन एक हसास पोस्ट पे मौजूद हो, ब्रिगेडियर आपको पता है पाक फौज में बड़ी पोस्ट है, बड़े अहम जिम्मेदारियां होती हैं ब्रिगेडियर के पास। तो अगर आप ये शो करवा रहे हैं कि ये पार्टी एक मखसूस पार्टी की सपोर्टर है, फैमिली सपोर्टर है, तो फिर लाजमी बात है कैरियर पे असर तो पड़ता है। वो दौर गुजर गया जब ये 126 दिन का जब धरना हुआ था, ये जब प्लांटेड किस्म का धरना हुआ था, जब मलक रियाज से लेके और जनाब वो क्या उसका नाम है राहील शरीफ तक सारे लोग एक पेज पे थे। तो तब तो और बात थी, तब तो यहाँ पे फैमिलीज आती थी ना, फैमिली ने वही समझा हुआ है, वही आके डिस्को, वही इंजॉय, वही डांस, वही सारा कुछ। तो वो, लेकिन अब हालात बदल गए हैं। अब वो ना ऊपर राहील शरीफ है, ना ज़हीरुल इस्लाम है, ना फैज़ का फैज़ है,
اور نہ اس کے بعد جناب باجوہ ڈاکٹرائن ہے. تو اب حالات بدل گئے ہیں. اب پاک فوج کو پروفیشنل انداز میں چلایا جا رہا ہے, پاک فوج کو پروفیشنل طریقہ کار کے مطابق آگے لے جایا جا رہا ہے. اب یہ جو آرمی چیف ہے وہ وزیر اعظم کی آڈیو ریکارڈ نہیں کر رہا ہوتا, اور چیف جسٹس کو یہ آرمی چیف نہیں بتا رہا ہوتا کہ ویڈیوز دکھا رہا ہوتا فلاں سفیر کی یہ عورت کے ساتھ یہ ویڈیو ہم نے بنائی ہے اور بڑی ضروری ہوتا ہے اور یہ وہ. تو یہ نہیں ہو رہا, ابھی بدلا ہے, اب چیزیں بدل گئی ہیں. اگر یہ سارا کچھ ہو رہا ہوتا تو ابھی عمران احمد خان نیازی کی ٹون اور ہوتی. تو ابھی تک یہ لوگ نہیں سمجھ رہے. ابھی یہ جو پہلے کرنل کی بیوی آئی تھی, اب یہ بریگیڈیئر کی بیوی آ گئی. تو پاکستانی سیاست جا کس طرف ہے؟ پاکستانی سیاست آپ نے جو ہے وہ پہلے وہ بھی دور ہے کہ جب لفافے دیے جا رہے تھے تحریک لبیک والوں کو, وہ بھی دور ہے مذاکرات کیے جا رہے تھے, وہ بھی مطلب بہت ساری چیزیں ہیں نا جنہوں نے اس ریاست کو آہستہ آہستہ کمزور کیا. اب اگر ایک ادارے نے طے کر لیا ہے کہ انہوں نے دور رہنا ہے تو پھر آپ جان بوجھ کے چیزوں کو درمیان میں لا رہے ہیں اور آپ ان چیزوں کو جو ہے وہ ریاست کے مفاد کے خلاف استعمال کر رہے ہیں. ایک اور چیز ہے کہ جب بھی کوئی بڑی ڈگنیٹری پاکستان وزٹ کرتی ہے تو خان صاحب طیب اردوان کی جوائنٹ سیشن سے خطاب کے بائیکاٹ خان صاحب نے کیا تھا. چین کے صدر دورہ پاکستان کا نہیں کر سکے تھے کہ عمران خان صاحب نے 126 دن کا دھرنا دیا اور یہ ان سے ریکویسٹ کی گئی تھی 2 دن واسطے ارے پرے ہو جاؤ, وہ وزٹ کر لیں. ریڈ زون میں پارلیمنٹ میں کے سامنے بیٹھے تھے, وہاں پہ شلواریں لٹکا رہے تھے اس پہ سپریم کورٹ پہ. آل دو کہ انہیں تو پھر بھی خوشی ہے کہ کوئی بات نہیں, خان صاحب بندے شلواریں لٹکا رہے تھے. تو یہ کہا گیا خان صاحب نہیں مانے تھے. اب چین کا وزیر خارجہ آ رہا تھا, چین کا وزیر خارجہ آئے اور خان صاحب احتجاج نہ کرے, کوئی بھی گل اور موئے دے کے چیف کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے 1 گھنٹہ باہر نکلے. آج انہوں نے کوئی بڑے سیدھے نام شام بھی لیے. تو اب یہ معاشرہ جا کس طرف رہا؟ اب یہ معاشرہ خان صاحب کی ابھی تک کی کوششوں کی وجہ سے گالی گلوچ, اور خان صاحب کی صرف نہیں ہے, وہ 5th جنریشن وار والے جو تھے, کچھ لوگ جو ابھی بھی کچھ موجود ہیں اور کچھ چلے گئے ہیں, ان کی کوششوں کی وجہ سے پاکستان اس وقت بہت بڑے کٹھن قسم کے مسائل میں الجھا ہوا ہے. پاکستان کی معاشی صورتحال ہے کہ آپ کا جو جدی پشتی دشمن ہے بھارت, وہ یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان کا عزت دنیا میں اس طرح کم ہو رہی ہے جیسے ریزرو کم. لیکن اس کے باوجود عمران احمد خان نیازی صاحب امریکہ کو اپنا فنانشل پلان دے رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کا فنانشل پلان کیا ہے وہ امریکہ کے سامنے ہم پیش کرتے ہیں, اور وہ امریکہ کے سامنے پیش کر رہے ہیں. یہ امریکہ کون ہے؟ یہ امریکہ وہ ہے جس کے متعلق وہ کہتے تھے کہ absolutely not, جس کے متعلق وہ کہتے تھے کہ امریکہ نے سازش کی میری حکومت گرائی. ابھی تو وہاں پہ کوئی تبدیلی نہیں آئی, سارے بندے تو وہی بیٹھے بھائی جان. تو پھر تو وہ ایک بیانیہ انہوں نے بنانے کی کوشش کی, اور انہوں نے کوشش کی کہ وہ جس طرح مذہب کا تڑکا لگاتے ہیں انہوں نے مذہب کا تڑکا لگایا. وہ بڑی بڑی مثالیں دیتے تھے کہ کفر اور وہ جناب نیوٹرل جانور ہوتا ہے اور اس طرح کی وہ باتیں کرتے تھے. لیکن اب اس کے اب یہ کہ ریزلٹس آنا شروع ہو گیا. اب ریزلٹس آنا کیسے شروع ہو گئے ہیں کہ اپنے وطن میں بیٹھ کے لوگ دوسروں کو باسٹرڈ کہہ رہے ہیں, غدار کہہ رہے ہیں, بکے ہوئے کہہ رہے ہیں. اب ان محتمہ کے پاس کسی کیا ایک شخص کی بھی یہ ہے مطلب ایک بریگیڈیئر صاحب کی بھی. اب ذرا سوچ لینا, گھر میں اس طرح کا ماحول ہوگا تو بریگیڈیئر صاحب بھی کیا سوچ رہے ہو, اور ان کا اندازہ ویسے بریگیڈیئر صاحب کی بھی مطلب بڑا چلے آگے چلتے ہیں. بہرحال جی گھر میں یہ انداز ہوگا تو پھر سوچ میں تبدیلی تو آتی ہے جب ہر وقت ایک ہی رٹ ہوگی اور وہ کیا صورتحال ہوگی. اور دوسری طرف آپ ایک عدم برداشت پہ وہاں پہ لے گئے ہیں جہاں پہ لوگ ایک دوسرے کو گالیاں, لان تان, غداری سے کم ہو ہی نہیں رہا. اور دوسری طرف آپ وہاں تک چیزوں کو لے گئے ہیں کہ لوگ آپ کو نعوذ باللہ کوئی پاک ہستی سمجھنا شروع ہو گئے ہیں, اور وہ جناب آپ کی تصویریں رکھ کے اور وہ اجلاس کر رہے ہیں. اور آج وہ واقعہ جو سبوک سید صاحب نے ٹویٹ کیا, میں زیادہ اس کی ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا, میرے لیے بڑا دل خراش واقعہ ہے کہ کس طرح مذہب کا جب استعمال کیا جاتا ہے. ہمیشہ یہ ہوتا ہے, کہا جاتا ہے کہ غربت میں اور خاص کر کے جاہل لوگوں کو مذہب کے ذریعے قابو کیا جاتا ہے. تو یہ مذہب کے استعمال تو کیا گیا تھا اس وقت, اور یہ جنہوں نے کیا تھا اب وہ تو اپنے محلوں میں اور اربوں خربوں کما کے بیٹھے ہوئے ہیں,
اور اگر ان کی فیملی کے متعلق کوئی جرنلسٹ ڈیٹیل دے دے تو جرنلسٹ کے کو لینے کے دینے پڑ جاتے ہیں، جیسے چوری کسی اور نے نہیں اس نے کی ہو۔ اب وہ تو انجوائے کر رہے ہیں، لیکن یہ معاشرہ ضیاء کی طرح، جس طرح ضیاء نے اس معاشرے کو تباہ کیا تھا، کلاشنکوف کا کلچر، یہ جناب اس کے ساتھ ساتھ مذہبی جنونیت، اب ایک بار پھر وہ مذہبی جنونیت سر چڑھ کے بول رہی ہے، اور دوسری طرف جہالت جو ہے وہ اس سے 2 قدم آگے نکل گئی ہے۔ اگر آپ نے جاہل دیکھنے ہیں تو ایک بار اس ویڈیو کو دوبارہ شروع سے دیکھ لیں، ایک کلپ میں نے لگایا ہے، بریگیڈیئر صاحب کی بیوی ہیں یہ، اور ان کو دیکھ لیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ایسے لوگ یہیں پہ پھر رہے ہیں جو جاہلیت کی اعلیٰ معراج پہ ہیں۔ ہم شیرازی کو دیجیے اجازت۔